अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट ख़बर है कि इलेक्शन कमीशन में 17 ग्रेड के 75 आसामियाँ जो हैं वो फ़िल की गई हैं। इलेक्शन कमीशन ने किस तरह ये आसामियाँ फ़िल की हैं, भर्तियाँ किस तरह की हैं, इंटरव्यूज़ हुए हैं, इनमें शफाफियत के हवाले से बात करूंगा, बताऊंगा कि इलेक्शन कमीशन में चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के रिलेटिव्स, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के अज़ीज़ रिश्तेदार, मुख्तलिफ जो मेंबरान हैं या इलेक्शन कमीशन के आला अफसरान हैं, उनके रिलेटिव्स जो हैं, उनके रिश्तेदार भी इसमें ड्रॉप हो गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने एक नई मिसाल कायम की है। मैंने ज़रूरी समझा कि आपके साथ इस पर इलेक्शन कमीशन के किरदार के हवाले से बात करूं, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का कई दिनों से जब से ये मौजूदा इलेक्शन कमीशन आया है, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर और जो बाकी मेंबरान हैं, 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन होता है, तो इनकी मौजूदगी में, इनके आने के बाद इलेक्शन कमीशन ने जो शफाफियत और जो गैर जानिबदारी की हत्तल इम्कान कोशिश की है। ज़िमनी इंतखाबात में आप लोगों ने देखा है कि ज़िमनी इंतखाबात किस तरह के कराए हैं। 9 इंतखाबात इलेक्शन कमीशन ने तकरीबन कराए हैं और 9 ही तकरीबन, इससे भी ज़्यादा कराए हैं शायद, लेकिन 9 इंतखाबात PTI हार चुकी है, अपोजिशन जीती है। मैं ये क्राइटेरिया नहीं समझ रहा कि अपोजिशन जीते तो इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदार है, लेकिन क्योंकि हुकूमत के पास वसाइल होते हैं, हुकूमत के पास अख्तियारात होते हैं, हुकूमत असरअंदाज हो रही होती है। हर दौर में हमने यही देखा है। अपोजिशन तो मज़लूम ही होती है ना, हुकूमत फुली लोडेड होती है, तो अपोजिशन निहत्ती होती है, अपोजिशन के पास इख्तियारात नहीं होती, बेबस होती है अपोजिशन। इसीलिए हर दौर में हुकूमत अपना असर रसूख, अपने इख्तियारात, अपना जो है वो इस्तेमाल कर रही होती है और इलेक्शन कमीशन को हर दौर में कंट्रोल में रखा हुआ होता है। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत ने मौजूदा इलेक्शन कमीशन, पहला इलेक्शन कमीशन हमने तवील अरसे के बाद हमने देखा है कि जिसने कोशिश की है कि वो गैर जानिबदार रहे, वो आज़ाद रहे, हुकूमत की छाप उन पर जो है इलेक्शन कमीशन पर न रहे। मैं माजी की कुछ मिसालें बाद में दूंगा। पहले ये जो भर्तियां हुई हैं इलेक्शन कमीशन में किस तरह हुई हैं, इंटरव्यूज़ किस तरह हुए हैं, शफाफियत के लिए इलेक्शन कमीशन ने क्या क्या इक़दामात किए हैं। मैंने इलेक्शन कमीशन में समझ लें कि घुस के अपने जो मेरे सोर्सेज़ हैं वहाँ पर, उनसे मैंने ये ख़बर निकाली है, तो मुझे ये पता चला कि 70 के करीब, 70 तकरीबन आसामियाँ थी मुल्क भर में, चारों सूबों में। चारों सूबों के जो इलेक्शन कमीशन है, दफातर हैं इलेक्शन कमीशन के और मरकज़ी इलेक्शन कमीशन, इसमें तकरीबन 70 से ज़ायद आसामियाँ खाली थी जो 3-4 साल से खाली पड़ी हुई थी। कोई फिल नहीं कर रहा था, सारे ज़ाहिर मोहतात रह रहे थे, एहतियात कर रहे थे कि कहीं गड़बड़ न हो जाए, कोई रिस्क नहीं लेना चाह रहा था। मौजूदा इलेक्शन कमीशन ने, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने ये आसामियाँ टेंडर की और टेंडर वेबसाइट पे भी टेंडर की। ज़ाहिर जो तरीक़ेकार होता है टेंडर करने का, शफाफियत की बुनियाद पर इन्होंने टेंडर की। उसके बाद जिन लोगों ने, जिन उम्मीदवारों ने अप्लाई किया, उनको बुलाया गया इलेक्शन कमीशन में, उनको इंटरव्यूज़ हुए। उनके इंटरव्यूज़ का तरीक़ेकार जो है वो पूरा कंप्यूटराइज़ किया गया। मैनुअल कोई तरीका नहीं अपनाया गया था, कंप्यूटराइज्ड। इसमें 3 कमेटियां कायम की गई थी। एक कमेटी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में, सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में, और दूसरी कमेटी जो है सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की सरबराही में, और तीसरी कमेटी जो है वो DG लॉ, जो DG लॉ हैं, उनकी सरबराही में तीसरी कमेटी कायम की गई थी। इन तीनों कमेटियों ने इंटरव्यूज़ किए। कंप्यूटराइज्ड इस तरह किया गया था कि जो कमेटियों के सरबराहान हैं, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हों, इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी हों या DG लॉ, तीनों को 5 मिनट पहले तक भी पता नहीं होता था
کہ آج ہمارے پاس کس صوبے سے کون کون سے کینڈیڈیٹ، کون کون سے امیدوار انٹرویوز کے لیے آ رہے ہیں، 5 منٹ پہلے ان کو صرف پتہ چل رہا تھا۔ باقی بالکل پورا ایک شفافیت، ایک جو سیکیور ایک سسٹم ہے، کمپیوٹرائزڈ سیکریسی، اس کو برقرار رکھا گیا تھا۔ 5 منٹ پہلے ان کو بس جب انٹرویوز شروع ہونے والے تھے اس وقت پتہ چل رہا تھا کہ کون کون انٹرویوز کے لیے آ رہے ہیں۔ تو اس میں کمال کی بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سکی بھتیجی وہ بھی ڈراپ ہو گئی ہیں، ان کو بھی جاب نہیں ملی، وہ بھی پاس نہیں ہو سکی ہیں۔ اسی طرح ممبر بلوچستان شاہ محمود جتوئی ہے، ان کی بھتیجی نے بھی اپلائی کیا تھا لیکن وہ بھی پاس نہیں ہوئی۔ سیکٹری الیکشن کمیشن جو ہیں ان کا بھتیجا تھا، انہوں نے بھی اپلائی کیا ہوا تھا، امتحان میں وہ بھی بیٹھے، ٹیسٹ دیا لیکن وہ بھی پاس نہیں ہوئے۔ ڈی جی لا ارشد خان جو ہیں ان کا بیٹا بھی تھا اس میں، اس نے بھی اپلائی کیا ہوا تھا لیکن وہ بھی ڈراپ ہو گئے۔ یہ 4 جو مثالیں ہیں، چیف الیکشن کمشنر کی بھتیجی، ممبر بلوچستان کی بھتیجی، ڈی جی لا جو ہیں ان کا بیٹا، اور سیکٹری الیکشن کمیشن کا بھتیجا، یہ 4 یعنی یہ چاہتے، چیف الیکشن کمشنر چاہتے تو اپنی بھتیجی کو نوکری میں پاس کرا سکتے تھے، سیکٹری الیکشن کمیشن چاہتے اگر تو وہ بھی اپنے بھتیجے کو پاس کرا سکتے تھے۔ بلوچستان کے ممبر اگر چاہتے شاہ محمود جتوئی، وہ بھی اپنی بھتیجی کو پاس کرا سکتے تھے۔ ڈی جی لا ارشد خان چاہتے تو بیٹے کو تو نوکری دلوا سکتے تھے۔ تو یہ بڑے کلوز ریلیٹیو جو ہیں الیکشن کمیشن کے بالا حکام کے، وہ بھی ڈراپ ہو گئے ہیں۔ تو اس سے زیادہ کوئی شفافیت میرا خیال ہے نہیں کہی جا سکتی۔ تو یہ 5 منٹ پہلے انٹرویوز میں پتہ چل رہا تھا کہ آج کون کون سے لوگ انٹرویوز میں آ رہے ہیں۔ 3 کمیٹیاں، یہ 3-4 دن جو ہیں ان کمیٹیوں نے انٹرویوز لیے ہیں۔ اور ایک مثال تو الیکشن کمیشن میں، ایک تو مجھے یہ بھی پتہ چلا، میرے سورس نے بتایا کہ چیف الیکشن کمشنر جب اندر جا رہے تھے، جہاں پہ پرنٹنگ ہو رہے تھے، یہ سوال نامہ جہاں پہ پرنٹ ہو رہا تھا، تو وہاں پر جب چیف الیکشن کمشنر وزٹ پر گئے ہیں تو اپنا موبائل بھی باہر جمع کرا کر گئے ہیں۔ مطلب شفافیت کی پوری کوشش کی ہے، جس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے میرا خیال ہے۔ میں کوئی الیکشن کمیشن کی تعریف، میں نے ٹھیکہ نہیں لیا الیکشن کمیشن کی تعریف کرنے کا۔ میں تو نہ الیکشن کمیشن جاتا ہوں، ایک دفعہ چیف الیکشن کمشنر سے میری زندگی میں بات ہوئی ہے، نہ کبھی ملا ہوں، نہ ممبران سے کبھی ملا ہوں۔ جو الیکشن کمیشن کے 4 صوبوں کے ممبران ہیں، میں نے تو دیکھے تک بھی نہیں ہے، کبھی ملا تک نہیں ہوں، کبھی فون پہ بات نہیں ہوئی ہے۔ تو الیکشن کمیشن کا کردار جو ہم آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، اپوزیشن بھی الیکشن کمیشن کے کردار کے حوالے سے بات کر رہی ہوتی ہے، حکومت بھی رو رہی ہوتی ہے، چیخ رہی ہوتی ہے الیکشن کمیشن کے خلاف، الیکشن کمیشن کو تبدیل کرنا چاہ رہی ہوتی ہے۔ حکومت نے، وزیر اعظم نے خود بیان بھی دیا تھا، کوششیں بھی کی تھی، خواہش کا اظہار بھی کیا تھا۔ اور جو ضمنی انتخابات میں کردار رہا ہے، حکومت نے جہاں جہاں دھاندلی کرنے کی کوشش کی، الیکشن کمیشن نے نوٹس لیا، الیکشن کمیشن نے سخت اپنا پوری کوشش کی ہے کہ شفافیت کو برقرار رکھا جائے، الیکشن کمیشن پر انگلیاں نہ اٹھیں۔ الیکشن کمیشن کا جو ماضی کا کردار رہا ہے، جو داغدار کردار رہا ہے الیکشن کمیشن کا، ہر دور میں انگلیاں اٹھتی رہی ہیں، اس کا ازالہ بھی کیا جا سکے۔ آپ کو یاد ہوگا جب سینٹ کے انتخابات ہو رہے تھے تو حکومت نے ایک آرڈیننس جاری کیا تھا کہ بھئی سینٹ کے انتخابات اوپن بیلٹنگ کے ذریعے ہونے چاہیے، سیکریٹ بیلٹنگ کے ذریعے نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ حکومت کو ان دنوں میں خطرہ تھا کہ ہمارے ممبران ناراض ہیں، بہت سارے ممبران، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے ممبران جو ہیں ہمارے ساتھ ہاتھ کر جائیں۔ تو حکومت نے آرڈیننس جاری کیا کہ اوپن بیلٹنگ کے ذریعے ووٹنگ ہو سینٹ کی، لیکن یہ معاملہ پھر سپریم کورٹ میں چلا گیا۔ جب سپریم کورٹ میں چلا گیا تو سپریم کورٹ کے معزز ججز نے بھی، ان دنوں میں نے پروگرام بھی کیے تھے ابراہیم کمبر کے ساتھ مل کے،
اور جو سپریم کورٹ سے ریمارکس خبریں آ رہی تھی وہ سب رپورٹ ہوئی ہیں۔ سپریم کورٹ کے معزز ججز نے بھی اپنی پوری کوشش کر چکے وہ الیکشن کمیشن کو دباؤ ڈالنے کی، الیکشن کمیشن کو یہ بات کہلوانے کی کہ الیکشن کمیشن خود کہے کہ ہاں جی اوپن بیلٹنگ کے ذریعے ہونے چاہیے انتخابات، لیکن الیکشن کمیشن نے انکار کر دیا۔ حکومت کے دباؤ میں بھی نہیں آیا الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ کے دباؤ میں بھی نہیں آیا۔ الیکشن کمیشن نے ایک آئینی موقف اختیار کیا۔ سپریم کورٹ اور حکومت کا یہ پریشر تھا کہ بھئی جو الیکشن ایکٹ 2017 ہے اس کے تحت یہ سینٹ کے انتخابات ہوتے ہیں تو وہ اوپن ہونے چاہیے، آئین کے تحت نہیں ہوتے، لیکن الیکشن کمیشن نے کہا نو جی، الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت نہیں، یہ آئین کے مطابق ہوتے ہیں، آئین کے آرٹیکل 226 جو ہے اس کے تحت ہوتے ہیں، اور یہ خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے ہی ہوں گے، اوپن بیلٹنگ کے ذریعے نہیں ہوں گے۔ تو الیکشن کمیشن نے حکومت کے دباؤ کے باوجود، سپریم کورٹ کے دباؤ کے باوجود ایک اسٹینڈ لیا۔ اپوزیشن بھی یہی کہہ رہی تھی، اپوزیشن کا موقف بھی یہی تھا، لیکن الیکشن کمیشن نہ اپوزیشن کو فیور کر رہا ہے نہ حکومت کو فیور کر رہا ہے۔ حکومت تو مداخلت کر سکتی ہے، حکومت اپنے اثر رسوخ اختیارات استعمال کر سکتی ہے، مس یوز کر سکتی ہے الیکشن کمیشن کو، اپوزیشن کیسے کرے گی؟ تو الیکشن کمیشن نے ایک آئینی جو قانونی تقاضے ہیں وہ انہوں نے جو ضروری سمجھا، انہوں نے جو مناسب سمجھا، انہوں نے جو قانونی سمجھا وہ موقف اپنایا، اور اس پر الیکشن کمیشن ڈٹ گئے، نہ سپریم کورٹ کے دباؤ میں آئے نہ حکومت کے دباؤ میں آئے، اور پھر آخرکار سپریم کورٹ کو پھر مجبوراً یہ فیصلہ، مطلب یہی فیصلہ ہوا کہ جی آیا کہ جی اوپن بیلٹنگ کے ذریعے نہیں ہوں گے بلکہ سیکریٹ بیلٹنگ کے ذریعے ہوں گے۔ تو الیکشن کمیشن نے اپنا ایک موقف اس وقت بھی منوایا تھا۔ الیکشن کمیشن نے جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، ڈسکا کا الیکشن آپ کے سامنے ہے، بہت بڑی مثال ہے۔ باقی حلقوں کا میں چلیں وہاں پہ تو ڈسکا جیسا سین نہیں ہوا تھا، لیکن ڈسکا میں کیا ہوا، حکومت نے 22 جو ہیں پریزائڈنگ افسر جو ہیں حکومت نے لاپتہ کر دیے تھے۔ دھند کی باتیں ہوئیں کہ جی دھند تھی، پریزائڈنگ افسر نہیں پہنچ سکے تھے۔ چیف الیکشن کمشنر آدھی رات کو فونیں کر رہے تھے آئی جی کو، چیف سیکرٹری کو، وہاں کے جو انتظامی مشینری ہے، عملدار ہیں، بڑے افسران ہیں، ان کو چیف الیکشن کمشنر فونیں کرتے رہے۔ کسی سے بات ہو رہی تھی تو دوبارہ بات نہیں ہو پا رہی تھی، وہ کتراتے رہے، وہ بھی غائب تھے۔ تو الیکشن کمیشن نے بہرحال اس کا نوٹس لیا، حکومت نے خون خرابہ بھی کیا، 2 لاشیں بھی گریں، لوگ زخمی ہوئے، ہنگامہ آرائی کی، لیکن حکومت نے اس کے باوجود الیکشن کمیشن نے ان نتائج کو نہیں مانا۔ سپریم کورٹ میں حکومت چلی گئی، سپریم کورٹ میں، اور یہ معاملہ پھر آخرکار سپریم کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن کے ہی موقف کو تسلیم کیا، اور جو دوبارہ الیکشن ری پول کا حکم دیا الیکشن کمیشن نے کہ دوبارہ پولنگ ہوگی، دوبارہ انتخاب ہوگا پورے حلقے میں، تو وہ حکومت کا موقف کچھ اور تھا، سپریم کورٹ شاید کچھ اور چاہ رہی ہوگی، لیکن الیکشن کمیشن ڈٹ گیا، وہاں پہ بھی اپنا موقف منوا لیا، اور سپریم کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا کہ جی دوبارہ الیکشن ہوں گے، پورے حلقے میں ہوں گے، اور دوبارہ الیکشن ہوئے تو آپ کے سامنے ہے رزلٹ کہ حکومت ہار گئی۔ تو حکومت کو بہرحال جہاں پہ بھی الیکشن کمیشن نے ابھی ریسنٹلی کیا ہو رہا ہے، انتخابی اصلاحات کا جو بل ہے، حکومت نے جس طرح بلڈوز کر کے پارلیمنٹ سے، قومی اسمبلی سے منظور کرایا ہے، وہ ابھی سینٹ سے منظور نہیں ہوا۔ حکومت نے وہاں پہ اس بل میں بھی نہ اپوزیشن سے مشاورت کی ہے، نہ الیکشن کمیشن کو اعتماد میں لیا ہے، اپنی منمانی، اپنی مرضی کر کے حکومت نے اپنی ترامیم کی ہیں، اس میں کوئی 57 شقیں شامل کی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے حکومت کو احتجاج کیا، حکومت کے ساتھ پارلیمانی سیکرٹری کو، پارلیمانی امور کے سیکرٹری کو خط بھی لکھا ہے الیکشن کمیشن کے سیکرٹری نے۔ الیکشن کمیشن کے سیکرٹری نے احتجاجاً کام کرنے سے انکار کر دیا، اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا کہ بھئی یہ شقیں غیر قانونی ہیں، غیر آئینی ہیں۔ 35 شقیں ایسی تھی، الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہم ان سے اتفاق کرتے ہیں، لیکن ان میں یہ نکات شامل کریں، یہ ہماری سفارشات ہیں، یہ شامل کریں گے تو پھر ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن حکومت نے اس میں بھی
रोड़े अटकाए हुए हैं। इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत की बात वहाँ पे भी नहीं मानी। उन्होंने कहा है कि भाई ये गलत तरीका है, ये गैर आइनी और गैर कानूनी अमल है जो आप कर रही हैं, हम इसको नहीं मानेंगे। तो इलेक्शन कमीशन ने हर मोड़ पे जहाँ जहाँ गैर आइनी इक़दाम देखा है हुकूमत का, जहाँ जहाँ देखा है कि हुकूमत हमें मिसयूज़ कर रही है, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल कर रही है, वहाँ पे इलेक्शन कमीशन हुकूमत के सामने दीवार बन के खड़ा हो गया है। और अब भी इलेक्शन कमीशन ने जो भर्तियाँ की हैं इसमें भी अपनी एक तारीख़ रकम की है कि पाकिस्तान में कम अज़ कम इस तरह की भर्तियाँ, इस तरह के इंटरव्यूज़, इस तरह की जॉब जो है शफाफियत मैंने तो कम अज़ कम नहीं देखी कि मेरा भतीजा मैं इंटरव्यू लूँ, इंटरव्यूज़ में पास करना फ़ेल करना मेरे अख्तियार में हो, लेकिन मेरा भतीजा फ़ेल हो जाए, मेरा बेटा फ़ेल हो जाए, मेरी भतीजी फ़ेल हो जाए, वो पास ना हो, तो ये पॉसिबिलिटी है ही नहीं पाकिस्तान में। तो इलेक्शन कमीशन ने एक बाकी इदारों के लिए भी एक मिसाल, एक नज़ीर कायम कर दी है कि बाकी इदारों में भी अगर भर्तियाँ हों तो इसी तरह की भर्तियां हों जिस तरह इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने की हैं, जिसको मैं कम अज़ कम अप्रिशिएट कर रहा हूं। और अब इलेक्शन कमीशन से के जो 75 तकरीबन भर्तियां यानी की गई हैं, 75 17 ग्रेड के ग्रेड 17 की ये असामियां हैं और 75 लोग पास किए गए हैं, उम्मीदवार पास किए गए हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, जिनको अगले माह आइंदा माह उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, प्रॉपरली इनकी ट्रेनिंग होगी और उसके बाद ये अपना काम करेंगे। तो ये ख़बर थी व्यूअर्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। मैंने ज़रूरी समझा कि इन भर्तियों के हवाले से भी आपको इन्फॉर्म करूं। मैंने कोशिश तो ये भी थी कि किस सूबे की कितने सीटें थी, किस सूबे में कितनी भर्तियां हुई है ये भी, लेकिन वो अभी फ़िलहाल मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी। तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि भर्तियों के हवाले से आपको इन्फॉर्म करूं, आपके साथ शेयर करूं और इलेक्शन कमीशन का ओवरऑल किरदार जो है, जिस तरह माजी में अभी मौजूदा इलेक्शन कमीशन की बात कर रहा हूँ, माजी के इलेक्शन कमीशन की नहीं, मौजूदा इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा जिसके सरबराह हैं चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, इनकी सरबराही में जो इलेक्शन कमीशन का किरदार रहा है इन पिछले महीनों में, और अभी जो भर्तियां की हैं, ये सारी मुझे भर्तियां जब देख रहा था, शफाफियत जब ये सामने आई तो मुझे पूरा ओवरऑल एक इलेक्शन के फ्लैशबैक में चला गया मैं। इलेक्शन कमीशन के ज़मीनी इंतखाबात, सेनेट के इंतखाबात, इंतखाबी इस्लाहात के बिल, हुकूमती मौक़िफ़, सुप्रीम कोर्ट में केसेस, डस्का इलेक्शन, ये सारे मेरे सामने आ गए। तो मैंने ज़रूर समझा कि इनको भी इसमें शामिल करके आपके साथ शेयर करूं। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूं। अल्लाह हाफ़िज़।